سلطان علماء اہل سنت مسلک اعلی حضرت مفتیان اکرام مفتیان اعظم حضور مفتی حماد صاحب قبلہ سرکار کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد سرور کی آمد دلبر کی آمد دلدار کی آمد ذرا زور سے بولو سرمانا چھوڑو سب مل کر بولو آقا کی آمد داتا کی آمد حضور کی آمد پرنور کی آمد سرور کی آمد سرور کی آمد دلبر کی آمد دلبر کی آمد۔